اب عوام بیدار ہو گئے ہیں، میرا یہ آخری جلسہ نہیں ہے. 18 ستمبر کو گورنر ہاؤس پشاور پر ہمارا دھرنا ہے، 21 ستمبر کو گورنر ہاؤس لاہور پر ہمارا دھرنا ہے، اور 29 ستمبر کو ملتان میں، یہاں کی کمپنی کا کیا نام ہے، میپکو، مردہ باد میپکو، مردہ باد میپکو، مردہ باد لیسکو، مردہ باد پیسکو، مردہ باد ٹیسکو، مردہ باد کے الیکٹرک، 29 تاریخ کو ملتان پر ہمارا دھرنا ہوگا.